नाजरीन, जिस घर में बीवी रोती हो उस घर में 3 अजाब ज़रूर आते हैं। आज का बयान उस शोहर के लिए बहुत ख़ास होने वाला है जिसकी बीवी अपने घर के अंदर तन्हाई में बैठकर रोती है। वह रो रो कर अल्लाह के अजाब को दावा देती है। बीवी के रोने की वजह से जब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से 3 अजाब आते हैं तो फिर क्या होता है? वह 3 अजाब उस घर को सफ़ाए हस्ती से मिटा कर रख देते हैं। जिस घर में बीवी रोती हो उस घर से सुकून और बरकत खुद को दूर कर लेते हैं। उस घर में ना रहमत के फरिश्ते उतरते हैं और ना ही रिस्क बांटने वाले फरिश्ते अपने कदम रखते हैं। वो घर जुल्म की जगह बन जाता है। उस घर में ना मोहब्बत का नूर होता है और ना ही खुशहाली की रोशनी। शौहर की बेबसी और नाइंसाफ़ी ना सिर्फ बीवी के दिल को तोड़ती है बल्कि उसके रोने की सदा आसमानों तक जा पहुंचती है और फिर आसमान से अजाब की शक्ल में जवाब आता है। याद रखें, बीवी की आंख के आंसू अल्लाह के सामने वो गवाही देते हैं जो किसी दलील की मोहताज नहीं होती। अगर आपके घर में भी कभी कभार बीवी रोती है तो यह बयान आपके लिए लाजमी है। ज़रूरी है कि आप इस बयान को पूरा सुनें ताकि आपको पता चले कि बीवी के रोने पर एक घर के अंदर कौन कौन से अजाब आते हैं। मेरे मोहतरम भाइयों, शौहर की जिम्मेदारी सिर्फ काम लेना नहीं बल्कि उनको सुकून और उसकी रूह को खुशी देना भी है। अगर ये जिम्मेदारी पूरी नहीं तो रिश्ते हमेशा के लिए रूठ जाते हैं। कि जिस घर में बीवी रोती है उस घर में 3 अजाब कौन कौन से आते हैं और वह 3 अजाब कौन कौन सी मुसीबतें लाते हैं। जब वह 3 अजाब घर में दाखिल होते हैं उनकी निशानियां क्या होती हैं? इंसान को कैसे पता चलता है कि मेरी बीवी के रोने की वजह से मेरे घर में अल्लाह की तरफ से 3 अजाब दाखिल हो गए हैं? मेरे भाइयों, मैं हाथ जोड़कर अर्ज करता हूँ कि वह 3 अजाब ज़रूर सुनकर जाइए। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी बीवी के रोने की वजह से वो 3 अजाब आपके घर के अंदर दाखिल हो गए हों और आपको पता भी ना हो। फिर भी ये बताता चलूं कि ऐसा घर जहां बीवी के आंसू बेबसी की दास्तान सुनाते हों वो घर अल्लाह के गजब का मरकज बन जाता है। बीवी की आंख से गिरने वाला हर आंसू आसमानों में गवाही देता है कि उसके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। और याद रखें, जब मजलूम की आह अर्श को हिला देती है फिर अल्लाह के पकड़ से कोई नहीं बच सकता। वो शौहर जो अपनी बीवी के जज्बात को रूंध कर आगे बढ़ता है दरअसल वो अपने नसीब को खुद बर्बाद कर रहा होता है। उसके बेहिस्सी का असर उसके बच्चों की किस्मत पर भी पड़ता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, तो में सबसे बेहतर वो है जो अपने घर वालों के लिए बेहतर हो। इसका मतलब है कि जो अपनी बीवी के लिए बेहतरीन नहीं है वो चाहे लाख नमाजें पढ़ ले, लाख इबादतें कर ले, अल्लाह और उसके रसूल के सामने बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। याद रखें, बीवी के दिल की खुशी पूरे घर की बरकत का जरिया बनती है। जहाँ बीवी मुस्कुराती है वहाँ फरिश्ते रहमत के साए लेकर आते हैं, रिस्क में इजाफा होता है और घर जन्नत का नमूना बन जाता है। लेकिन जहाँ बीवी का दिल टूटा हुआ हो वहाँ दुनिया की हर चीज़ बेबरकत हो जाती है। अब मैं बताता हूँ कि आखिर वो कौन से 3 अजाब हैं जो बीवी के रोने की वजह से आसमान से बरसते हैं और इंसान का घर तबाह और बर्बाद हो जाता है। वह 3 अजाब बताने से पहले मैं आपको एक रुला देने वाली कहानी सुनाता हूँ। ये कहानी सुनने के बाद आपको पता चलेगा कि वो 3 अजाब कौन कौन से हैं और जब 3 अजाब नाजिल होते हैं तो कौन कौन सी बीमारियां और कौन कौन सी मुसीबतें जन्म लेती हैं। फिर कितने वक्त में घर तबाह और बर्बाद हो जाता है। वो कहानी कुछ यूँ है कि एक दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तबलीग के सिलसिले में एक लंबे सफ़र पर जा रहे थे। रास्ते में आपका गुजर कब्रिस्तान में से हुआ जिसके करीब 2 खूबसूरत घर थे जो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे, लेकिन उनके बीच एक दीवार हायल थी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब दूर से उन घरों को देखा तो हैरान रह गए कि एक घर के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला की रहमत का नूर बरस रहा था और वह नूर ऐसा था कि उसकी रोशनी दिलों को सुकून देने वाली और रूह को ताजगी बख्शने वाली थी। मगर दूसरे घर के ऊपर से अल्लाह ताला का अजाब बरस रहा था और वो अजाब इतना खौफनाक था कि उसके घर की फिजा पर गहरी तारीकी अंधेरा छाई हुई थी। मतलब उस घर के ऊपर अल्लाह ताला की लानत बरस रही थी। ये मंजर देखकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम रुक गए और गहरी सोच में पड़ गए कि आखिर इन दोनों घरों में ऐसा क्या फ़र्क है। ये कौन सा राज है कि एक घर अल्लाह की रहमत का मरकज़ है और दूसरा घर अल्लाह के अजाब का गढ़ बन गया है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे और बरगुज़ीदा नबी थे फ़ौरन अपने रब के हुज़ूर दुआ के लिए झुक गए।
انہوں نے عظمت سے کہا، یا اللہ، یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں؟ مجھے ان دونوں گھروں کی حقیقت بتا تاکہ سمجھ سکو کہ یہ راز کیا ہے۔ آخر ایسا کیا ہے کہ ایک گھر کے اوپر سے تیرا نور برس رہا ہے اور دوسرے گھر کے اوپر سے تیری لعنت؟ یہ فرق کیوں ہے؟ کون سے اعمال یا حالات ان دونوں گھروں کی یہ حالت بنا رہے ہیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے ان دونوں گھروں کی اصلیت جاننے کی طلب کی تاکہ وہ سمجھ سکیں کہ انسانی اعمال اور زندگی کا طرز اللہ کی رحمت یا عذاب کے ذریعے کیسے ظاہر ہوتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دل میں یہ سب کچھ جاننے کی ایک طلب تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کے بعد اللہ کی طرف سے وہی آئی، آسمان سے حضرت جبرائیل علیہ السلام اترے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے عیسیٰ علیہ السلام، اللہ فرماتا ہے اگر تم ان گھروں کے اوپر برستی ہوئی رحمت اور عذاب کا راز جاننا چاہتے ہو تو ان گھروں کے اندر جا کر ان کے رہنے والوں سے خود معلوم کر لو، وہ تمہیں اپنے اعمال اور زندگی کے حالات خود ہی بتا دیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان گھروں کی طرف روانہ ہوئے۔ چند قدم آگے بڑھے ہی تھے کہ راستے میں ایک شخص نظر آیا جو زمین پر بیٹھا اونچی آواز میں رو رہا تھا۔ اس کے چہرے پر گہری گھبراہٹ اور بے بسی کے آثار نمایاں تھے۔ وہاں بیٹھ کر اللہ سے موت کی دعا کر رہا تھا۔ وہ بار بار اللہ تعالیٰ سے کہہ رہا تھا، اے اللہ، میں اس دنیا سے تنگ آ چکا ہوں، اپنی زندگی سے عاجز ہو گیا ہوں، میری زندگی اجیرن بن چکی ہے۔ جب سے میں نے شادی کی ہے تب سے لے کر آج تک کبھی خوشی کا ایک لمحہ نہیں دیکھا۔ میری زندگی مسلسل عذاب بن چکی ہے اور میں اب مزید جینے کی ہمت نہیں رکھتا۔ اے میرے رب، مجھے موت دے دے تاکہ میں اس اذیت سے نجات پا سکوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ سن کر رک گئے اور اس شخص کی حالت پر گہری نظر ڈالی۔ آپ کے دل میں اس کی حالت پر رحم آیا اور یہ سوچ پیدا ہوئی کہ یہ شخص کس قدر بے چین اور بے بس ہے کہ اللہ تعالیٰ سے اپنی زندگی ختم کرنے کی دعا مانگ رہا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے قریب جا کر بیٹھ گئے اور اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے قریب جا کر نرمی سے بولے، اے خدا کے بندے، تم اتنے بیزار کیوں ہو؟ تم کیوں رو رہے ہو؟ میں تو ایک مسافر ہوں، چلتے چلتے یہاں آ پہنچا۔ کیا تم بھی میری طرح کے مسافر ہو؟ سب سے پہلے تو اپنی رونے کی وجہ بیان کرو، ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے تمہاری پریشانی کو دور کرنے کا وسیلہ بنایا ہو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی یہ بات سن کر اس شخص نے اپنا سر اٹھایا، اس کی آنکھیں آنسو سے لبریز تھی اور اس نے حیرانی سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا، لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ کون ہے۔ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی صورت سے واقف نہیں تھا۔ اس دکھی شخص نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، بھائی، تمہاری آواز میں مجھے بہت سکون ملا ہے۔ میں نے دنیا کے ہر کونے میں سکون ڈھونڈنے کی کوشش کی، دنیا کی ہر نعمت کو آزمایا، لیکن کہیں بھی مجھے چین اور سکون اور راحت نہیں ملی جو سکون تمہارے ان کچھ جملوں نے مجھے دیا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نرمی سے فرمایا، میں اللہ کا بندہ ہوں اور میرا فرض ہے کہ میں اللہ کے بندوں کے دکھڑے سنوں اور ان کی مدد کروں۔ برائے مہربانی مجھے بتاؤ کہ تمہاری پریشانی کیا ہے، شاید اللہ تعالیٰ نے مجھے تمہارے مسئلے کا حل دکھا دے۔ وہ شخص آنکھوں میں آنسو لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا، اے اللہ کے بندے، شادی سے پہلے میں بھی آپ کی طرح ایک خوشحال انسان تھا۔ میرے پاس سب کچھ تھا، مال و دولت، جائیداد، نوکر اور بے شمار دوست جو میرے ہر اشارے پر حاضر رہتے تھے۔ جہاں جاتا تھا لوگ میرے آگے پیچھے گھومتے، میری تعریف کرتے، میری ایک آواز پر جی سر کہتے تھے۔ میری زندگی سکون اور خوشحالی کا نمونہ تھی، لیکن ہوتا وہی ہے جو اللہ کو منظور ہوتا ہے۔ پھر میری زندگی میں ایک موڑ آیا جب میں نے ایک عورت سے شادی کی۔ شادی کے بعد میں اسے اپنے گھر لے آیا۔ جب سے میں اس عورت کو اپنے گھر لے کے آیا تب سے میری زندگی بدل گئی۔ جس دن سے اس نے میرے گھر میں قدم رکھا اسی دن سے میرے زوال کا آغاز ہو گیا۔ اس دن سے میری خوشیاں، میرا سکون، سب کچھ ختم ہونے لگا۔ جب میں غریب ہوا تو وہ دوست جو کبھی میری ایک آواز پر ہزاروں بار جی سر بولتے تھے، وہ سب مجھے چھوڑ کر چلے گئے۔ آج میری حالت یہ ہے کہ میں 2 دن کا بھوکا ہوں اور کھانے کو بھی کچھ بھی نہیں ہے، اور میری اس تباہی کا سبب صرف اور صرف میری بیوی بنی ہے۔ اس عورت نے میری زندگی کو اجیرن بنا دیا ہے۔ میرا مال، میرا عزت، میرا سکون سب کچھ چھن گیا۔ میں اب بھی اپنی زندگی سے تنگ آ چکا ہوں اور اس مصیبت سے نجات چاہتا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس شخص سے نرمی سے فرمایا، اے خدا کے بندے، بتاؤ تو صحیح تمہارا گھر کہاں ہے؟ اس شخص نے تھکے ہوئے لہجے میں اشارہ کرتے ہوئے کہا، جی، وہ سامنے جو گھر نظر آ رہے ہیں وہ میرا ہی گھر ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے
جب اس طرف نظر کی تو آپ حیران رہ گئے کہ یہ وہی گھر تھا جس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت برس رہی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دل میں مزید یکسوئی پیدا ہوئی اور آپ نے اللہ تعالیٰ سے پھر سے دعا کی، اے میرے رب، اس گھر پر لعنت کیوں برس رہی ہے؟ اس کے رہنے والوں نے ایسا کیا کیا جو یہ تیرے غضب کا شکار ہوا؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہی نازل ہوئی اور فرمایا گیا، اے عیسیٰ، اگر تم اس راز کو جاننا چاہتے ہو تو جا کر اس شخص کی عورت سے پوچھ لو، وہ تمہیں سب سچائی کے ساتھ بتا دے گی اور تمہیں ان کی حالت کا اصل سبب معلوم ہو جائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس شخص کی طرف رخ کیا اور فرمایا، اے بندے، جلدی کرو اور مجھے اپنی بیوی کے پاس لے چلو، میں ان سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں اور تمہاری پریشانی کو حل کرنے کا راستہ نکالنا چاہتا ہوں۔ وہ شخص جو پہلے ہی اپنی زندگی کی مصیبتوں سے بے حال تھا، فوراً حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے گھر لے جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ یہ شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے گھر لے آیا اور اس کے پاس لے جا کر بولا، اے شخص، میری بیوی یہ ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب اس عورت کو دیکھا تو اس کی آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے تھے اور وہ بے اختیار رو رہی تھی۔ اس کے چہرے پر غم اور بے بسی کے گہرے آثار نمایاں تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نرمی سے اس عورت سے فرمایا، اے عورت، کیا تم اپنے رونے کی وجہ بیان کر سکتی ہو؟ کیا تم مجھے بتا سکتی ہو کہ تمہارے دل کا بوجھ کیا ہے؟ شاید تمہارے الفاظ تمہارے دکھ کو ہلکا کر دیں اور میں تمہارے مسئلے کا حل ڈھونڈ سکوں۔ یہ سن کر وہ عورت شدت سے رونے لگی اور تھکے ہوئے لہجے میں کہا، حضرت، میں ایک دکھی اور بے سہارا عورت ہوں۔ میں نے اپنی زندگی کے ہر لمحے میں صرف دکھ اور تکلیف ہی دیکھی ہیں۔ میری زندگی ایک ایسی آزمائش بن چکی ہے کہ اب تو میرے اندر بولنے کی بھی سکت باقی نہیں رہی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نرمی سے فرمایا، اے عورت، اپنے دل کا حال کھل کر بیان کرو، میں شاید آپ کے مسئلے کا حل بنوں۔ مجھے بتاؤ کہ تمہیں کن چیزوں نے اس قدر پریشان کر رکھا ہے۔ اس عورت نے اپنی درد بھری کہانی سناتے ہوئے آنسو کے ساتھ کہا، حضرت، میں ایک غریب باپ کی غریب بیٹی ہوں۔ میرے باپ ایک محنتی اور ایماندار انسان تھا، لیکن غریبی نے ہماری زندگی کو ہمیشہ کے لیے سمٹ کر رکھا۔ میری شادی ایک بہت امیر شخص کے ساتھ طے ہوئی۔ میرے والد نے سوچا کہ یہ رشتہ میری زندگی کو خوشیوں سے بھر دے گا۔ شادی کے بعد یہ مجھے اپنے گھر لے آیا اور میں دلہن بن کر نئی امیدوں کے ساتھ اس کے کمرے میں بیٹھی تھی، اس کے آنے کے انتظار کر رہی تھی۔ لیکن حضرت، جیسے ہی یہاں کمرے میں وہ بندہ داخل ہوا اور حق کے زوجیت ادا کرنے کا وقت آیا تو اس نے میری طرف نظروں سے دیکھ کر کہا، تم تو مجھے 2 نمبر عورت لگتی ہو۔ یہ میں نے کیا کر دیا؟ تم سے شادی کر کے تو میں نے زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی ہے۔ حضرت، میں اپنے اللہ کو گواہ بنا کر کہتی ہوں، میں ایسی ہرگز نہیں تھی۔ میں تو اپنے باپ کی عزت کی لاج رکھنے والی بیٹی تھی۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ یہ گھر میرے لیے جنت بننے کے بجائے میری زندگی کو جہنم بنا دے گا۔ میری زندگی تو شادی کے پہلے دن سے ہی اجیرن ہوگی۔ میرا شوہر نہ مجھے عزت دیتا ہے نہ سکون، مجھے ہر روز کوستا ہے، ہر بات پر ڈانٹتا ہے، میرے والد کی غریبی کے تانے دیتا ہے، کہتا ہے تو 2 ٹکے کی غریب عورت ہے اور میں امیر ہوں۔ امیر اور غریب بھلا کیا جوڑ ہو سکتا ہے؟ حضرت، یہ شخص مجھ سے بار بار کہتا ہے کہ جلدی میں تجھے چھوڑ دوں گا۔ حضرت، میری زندگی میں ایک لمحہ بھی سکون کا نہیں رہا۔ میں تو بس اپنے نصیب کو کوستی ہوں اور سوچتی ہوں کہ میں نے کس جرم کی سزا پائی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس عورت کی روح چھلنی کرنے والی داستان سننے کے بعد اس کے شوہر کی طرف رخ کیا اور گہرے دکھ اور درد بھرے لہجے میں فرمایا، اے خدا کے بندے، تو نے اپنے گھر کو خود ہی جہنم کا گڑھا بنا دیا ہے۔ تو نے اپنے لیے اور اپنی بیوی کے مقدر کو خود تباہ کیا ہے۔ تیرے انہی کاموں کی وجہ سے تجھ پر اور تیرے گھر پر اللہ کی لعنت برسنے لگی۔ اللہ کا غضب نازل ہوا جس نے تیرے مال و دولت، عزت اور سکون کو اجاڑ کر رکھ دیا۔ کیا تو نہیں جانتا کہ جس گھر میں عورت روتی ہو وہاں 3 عذاب ضرور آتے ہیں؟ وہ عذاب یہ ہیں۔ اس شخص نے بے بسی کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہا، حضرت، برائے مہربانی جلدی سے بتائیں وہ 3 عذاب کون کون سے ہیں جو میرے گھر پر نازل ہوئے ہیں۔ یہ تو سچ ہے کہ جس دن سے یہ عورت میرے گھر میں داخل ہوئی ہے میں نے اسے پہلی رات سے ہی رولانا شروع کر دیا ہے۔ میں نادان شخص اپنی بے حسی، اپنی سختی اور اپنے ظلم سے اسے ہر دن ستاتا رہا ہوں اور آج تک میں یہی کرتا چلا آ رہا ہوں۔ یہ میرا قصور ہے، مگر اب میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آخر وہ 3 عذاب کون کون سے ہیں جو اس کے آنسو کی وجہ سے میرے گھر پر نازل ہوئے
आज जिन्होंने मेरी ज़िंदगी को बर्बाद करके रख दिया। वह शख्स हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सामने आजी से बैठा हुआ अपनी बर्बादी की हकीकत को समझने की कोशिश कर रहा था। उसने लरजते हुए हाथों से अपने चेहरे को छुपाया और मजीद कहा, हज़रत मेरा सुकून, मेरी दौलत, मेरी इज्जत सब कुछ ख़त्म हो गया है। मैंने अपनी बीवी को कोसने और दुख देने में अपनी ज़िंदगी लगा दी। खुदारा, आए अल्लाह के बंदे, जल्दी बता वो कौन से 3 अजाब हैं जो आप भी मेरे घर के ऊपर नाजिल हो रहे हैं, जिन्होंने मेरा सत्यानाश कर दिया, मेरी उम्मत को, मेरी अमीरी को गरीबी में बदल दिया, जिन्होंने मेरे घर को गरीबी के दलदल में फंसा दिया, जिन्होंने मुझे बादशाह से फ़कीर बना दिया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने यह बात सुनकर गहरी सांस ली और नरमी से फरमाया, ए बंदे, वो 3 अजाब ये हैं जो तेरे अपने जुल्म और तेरी बीवी के आंसू के सबब तेरे घर पर नाजिल हुए हैं। रिज़्क़ की तंगी और बरकत का जाना। जिस दिन से तूने अपनी बीवी को रुलाना शुरू किया, उस दिन से तेरे घर से बरकत उठा ली गई। अल्लाह ने रहमत के फरिश्ते को तेरे घर से दूर कर दिया। तेरे पास जो दौलत थी, जो जायदाद और सुकून था, सब कुछ छिन गया। तू जो दूसरों को देने वाला था, आज लेने वालों में शामिल हो गया है। जुल्म का पहला नतीजा है जो अल्लाह की तरफ से तेरे ऊपर बरसाया गया। दूसरा अज़ाब अल्लाह की रहमत का ख़त्म हो जाना है। जिस दिन से तूने अपनी बीवी को मजलूम बना दिया और ख़ुद जालिम बन बैठा, उस दिन से तेरे घर से अल्लाह तबारक व तआला की रहमत उठा दी गई। रोशनी ख़त्म हो गई। जहाँ कभी मोहब्बत और सुकून था, आज घर को अल्लाह की लानत ने अपनी लपेट में ले लिया है और अब यहाँ रहमत के फरिश्ते तेरे घर में नहीं आते जो घर के गज़ब में बरकत डालते हैं। तीसरा अज़ाब घर के सुकून का ख़त्म होना, इज़्ज़त का ख़त्म होना। तेरी बीवी के बहते आंसू तेरे घर के सुकून और इज़्ज़त को बहा ले गए। तेरे घर की इज़्ज़त जो कभी लोगों में मिसाल थी, आज जिल्लत का निशान बन चुकी है। वो जो कभी बादशाहों की तरफ जीता था, आज फ़कीर होकर रह गया। तेरे घर में ना सुकून रहा, ना खुशहाली और ना ही वो इज़्ज़त जो एक वक्त में तुझे मैसर थी। ये सब इस जुल्म का नतीजा है जो तूने अपनी बीवी पर किया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने गहरे लहजे में फरमाया, याद रख, मजलूम के आंसू आज तक पहुँचते हैं और जालिम के लिए अजाब का दरवाज़ा खोल देते हैं। अगर तू चाहता है कि यह अजाब ख़त्म हो जाए और तेरे घर पर अल्लाह की रहमत लौट आए, तो फ़ौरन अपनी बीवी से माफ़ी मांग, उसके आंसू पूछ और अल्लाह के सामने अपने गुनाहों की मुआफ़ी तलब कर। अल्लाह ताला बड़ा करीम है, लेकिन उसकी रहमत सिर्फ़ उनके लिए है जो सच्चे दिल से तौबा करते हैं और अपने जुल्म का अज़ाला करते हैं। यह सुनकर वो शख्स ज़मीन पर गिरकर रो दिया और अपनी इस्लाह का इजहार करने लगा। मेरे मोहतरम भाइयों, याद रखो कि मजलूम बनकर मरना, जालिम बनकर ना मरना। अगर जालिम बनकर मरोगे तो क़यामत के दिन तुम्हें हज्जाज बिन यूसुफ जैसे जालिम लोगों के साथ उठाया जाएगा, और अगर मजलूम बनकर मरोगे तो कल क़यामत के दिन मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ खड़े किए जाओगे। जालिम और मजलूम का फ़र्क दुनिया में ही वाजिब हो जाता है, लेकिन आखिरत में यह फ़र्क क़यामत की रोशनी में सबके सामने होगा। नाज़रीन, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम मियाँ बीवी को एक दूसरे के साथ मोहब्बत के साथ रहने की तौफीक अता फरमाए और हमारा खात्मा ईमान पर फरमाए। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम ज़रूर टाइप करें। अगले वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।